औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं mynews.tv। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के ऊपर। कुछ लोगों के साथ हम भी बैठते उठते हैं, उनसे सीखते हैं। मैं एक तज्ज़िया पेश करूंगा ओवरऑल हमारी और तमाम लोगों की ज़िंदगियों के बारे में कि हम किस तरह के पाकिस्तानी शहरी हैं। तो यहाँ पर अगर मैं ये कहूँ कि जुल्म हद से बढ़ जाए तो इनकलाब आया करते हैं। आपको मालूम है कि चंद दिन पहले जिस तरह से कई सालों से इक़्तिदार पर फाइज एक हुक्मरान श्रीलंका में, जिसने हर इलेक्शन में कामयाबी हासिल की और कई साल तक, कई दहाइयाँ वो श्रीलंका पर हाकिम रहा, लेकिन एक वक्त आया कि आज उस मुल्क में श्रीलंका के सदारती महल पर आज आम आवाम का कब्ज़ा हो चुका। अभी आपको मैं इस वीडियो फुटेज में दिखाऊंगा कि आवाम किस तरह से सदारती महल में दाखिल हुई और यहाँ तक कि उन्होंने सदारती महल के हर जगह पर कब्ज़ा किया। उनके स्विमिंग पूल पर चले गए, स्विमिंग पूल में वो नहाते रहे। लोग अहम ज़िंदगियों की तरह, आम लोगों की तरह, जो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि वो इस सदारती महल में पाँव भी रख सकते हैं, लेकिन वक्त ने ऐसा पलटा खाया कि आज सदारती महल श्रीलंका में अवाम का कब्ज़ा है और उनके सदर को मुल्क से फ़रार होना पड़ा, भागना पड़ा। क्योंकि उनकी ऐसी पॉलिसीज़ थी जिसकी वजह से अवाम को ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो चुकी थी। यहाँ पर अगर मैं ये बात कहूँ कि कुफ्र का दौर तो रह सकता है, कुफ्र का दौर तो बच सकता है, लेकिन जुल्म का दौर नहीं बच सकता। जुल्म का दौर आखिरकार ख़त्म होना होता है। जुल्म क्या है कि अवाम या रियाया आपसे खुश ना हो, खुशहाल ना हो। कोई भी शख्स, कोई भी हुक्मरान जब ये चीज़ अगर महसूस करता है कि उसकी अवाम उससे खुश नहीं है, खुशहाल नहीं है, तो वो जान जाए कि उसका दौर ख़त्म होने के करीब है। लेकिन हमारी बदकिस्मती से अवाम तो जुल्म बर्दाश्त कर रही है, लेकिन हुक्मरान ये बात समझने से काफ़िर हैं कि वो अवाम को किस तरफ लेके जा रहे हैं। इंसाफ नहीं होता। गरीब इंसाफ के लिए सारी ज़िंदगी अदालतों के धक्के खाते हुए कब्र तक पहुंच जाता है और कानून अमीर लोगों के लिए, साहिब इख्तियार लोगों के लिए घर की लौंडी होती है। अदालतें फ़ैसले करें तो अवाम सारी ज़िंदगी गुजार के दादे के फ़ैसले, बेटे पोते जाकर फ़ैसले सुनते हैं। और तारीख़ में ऐसा पहली बार नहीं हुआ। पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो दादा ने केस कंटेस्ट करना शुरू किया तो पोते ने आके उस केस के फ़ैसले सुने और उस फैसलों के बाद उन्होंने केस को आगे देखा या आगे चलाया। इदारे अपनी हदूद जब भूल जाते हैं, इदारे अपनी हदूद क्रॉस करके अपने मफादात को अजीज़ समझकर मुल्की मफादात को कुर्बान करते हैं और मुल्की मफादात को अपने ज़ाती मफादात के सामने कुछ नहीं समझते। आइन और कानून एक किताब की मानद रहती है कि सिर्फ ये एक किताब है, इसके ऊपर कोई अमल दरामद हो या ना हो। यहाँ पर ऐसे भी हुक्मरान आ चुके हैं जो ये कहते रहे हैं कि आइन एक मोम की नाक है जिसको हम जैसे चाहें तब्दील कर दें, जैसे चाहें हम बदल दें। यहाँ पर ये बात अगर मैं कहूँ कि साहिब इख्तियार लोगों को घरों में इंसाफ पहुँच जाता है और गरीब सारी ज़िंदगी अदालतों के धक्के खाता रहता है, तो गलत ना होगा। अवाम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करती और अवाम जब अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करती तो हालात इस तरह के पैदा हो जाते हैं कि गरीब हराम और हलाल में तमीज़ भूल जाता है। अपने बच्चों के पेट पालने के लिए हराम और हलाल की तमीज़ भूल जाती है। हमारे पेटों के ईंधन इतने इंसान को गुमराह कर देते हैं कि वो कुछ भी याद नहीं रखता। उसके नज़दीक सिर्फ़ अपने पेट का ईंधन पूरा करने के लिए, खा उसको हराम कमाना पड़े या हलाल कमाना पड़े, वो इस चीज़ की तमीज़ से मुबर्रा होकर अपने पेट पालने के लिए दिन रात लगा रहता है। एक शख्स जो कि अपने आप को
رشوت لیتے ہوئے یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ میری مجبوری ہے، اور آج رشوت نہ لینے والا اپنے آپ کو صرف عوام اپنی ذمہ داری پوری کرنے سے قاصر ہو جاتی ہے، حلال اور حرام کی کمائی میں تمیز ختم ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی شخص جو اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے حلال یا حرام کی تمیز بھول کر جب اپنے پیٹوں کی ایندھن کو پورا کرنے کے لیے حرام کی کمائی، رشوت خوری یا کوئی بھی 2 نمبر کام کرنے میں تمیز بھول جاتا ہے، تو اس کے بعد جب اس کے اوپر حکمران جب اللہ کی طرف سے جب اس کے اوپر حکمران مسلط کیے جاتے ہیں تو پھر وہ گالی دیتا ہے کہ ہمارے حکمران غلط ہیں۔ جب انسان کو موقع ملتا ہے ووٹ ڈالنے کا تو وہ اس وقت ذاتی تعلقات، برادری اور سیاست کے ساتھ اپنے ذاتی مفادات جن لوگوں کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں ان کے ساتھ تعلق کو نبھاتا ہے اور فیصلے کرتا ہے۔ جب پاکستان کی تاریخ میں آپ لوگ یا دنیا کے کسی بھی ملک کی تاریخ میں جب آپ لوگ ذاتی مفادات کی خاطر فیصلے کریں گے اور قومی مفادات کو بھول جائیں گے تو رزلٹ ایسے ہی ہوں گے کہ پیٹرول ہمارے ملک میں 250 روپے لیٹر ملے گا، اور بجلی کی قیمتیں فی یونٹ 30 سے 40 روپے فی یونٹ آپ کو ملیں گے۔ چینی نایاب ہو جائے گی، آٹا نایاب ہو جائے گا، اور لا قانونیت، رشوت خوری اور بد انتظامی، بد نظمی ہر طرف نظر آئے گی۔ پاکستان میں غریب سے غریب تر ہوتا جائے گا اور امیر امیر تر ہوتا جائے گا۔ کیونکہ جب ہمیں اللہ تعالیٰ انصاف کرنے کا موقع دیتا ہے، جب ہمیں فیصلہ کرنے کی اللہ تعالیٰ ایک صلاحیت یا وقت فراہم کرتا ہے تو ہم اس وقت ذات بات، برادری اور تعلق وغیرہ پارٹیزم کی جو ایک ہمارے اندر بڑی زبردست قسم کی خصوصیت ہوتی ہے اس پر عمل پیرا ہو جاتے ہیں، اور ہم لوگ کسی شخص کو اس کی قابلیت کی بنیاد پر ووٹ نہیں ڈالتے۔ ہم لوگ کسی شخص کو اس کے اچھا ہونے کی وجہ سے، اس کی شناخت کیے بغیر ہم ووٹ ڈالتے ہیں، تو پھر جب انجام ہوتے ہیں تو انجام پھر اسی طرح سے ہوتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومتیں ہم پر مسلط ہوتی ہیں، اور ہم لوگ پھر اگلے 5 سال کے لیے روتے ہیں لیکن ہمارا پرسان حال کوئی نہیں ہوتا۔ وہی امریکہ کا جب کبھی کوئی مداخلت ہوتی ہے یا امریکی سازش کے تحت حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں تو ان سازشوں کو سازش نہیں کہا جاتا، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہم لوگ ان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنے کے لیے ہمیں غلط فیصلے کرنے پڑتے ہیں، مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں، اور یہاں تک کہ ملکی مفاد، ملکی غیرت کے ساتھ ساتھ ملک کی عزت، ڈگنیٹی کو ہم لوگ ایک طرف رکھ کے صرف ذاتی مفادات، ذاتی فائدوں کو آگے لے کر آتے ہیں، تو اسی طرح کے نتائج ہوں گے۔ آج آپ دیکھیں کہ جس طرح سے پاکستان میں حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں، جس طرح سے دوسرے ممالک کے مداخلتیں ہمارے ملک میں ہوتی ہیں، کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا۔ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہماری عوام جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے لگتی ہیں تو بجائے احتجاج کرنے کے ہم لوگ پیٹرول پمپ میں کھڑے ہوتے ہیں، اور میلوں تک ہماری گاڑیوں کی لائنیں ہوتی ہیں کہ آج ہم ٹینکی فل کروا لیں، کیونکہ 12 بجے کے بعد رات کو پیٹرول کی قیمتیں بڑھ جانی ہیں۔ تو حکمران پھر شہباز شریف جیسے ہی ہوں گے، پھر وہی بڑے لوگ، زرداری ہو، نواز شریف، شہباز شریف ہو یا مولانا فضل الرحمان ہو، وہ تو اپنے بچوں کے فیوچر کو سیو کرنے کے لیے آپ کو ہمیشہ دھوکہ دیتا ہے، اور آپ دھوکے میں آتے ہیں۔ اب بھی ایسا ہوا، ان تینوں نے اپنے بچوں کے مستقبل محفوظ کر لیے، ایک کو وزیر مواصلات بنا دیا، ایک کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، اور تیسرے کو وزیر خارجہ بنا دیا۔ لیکن آپ لوگ کب اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے سوچیں گے؟ آپ لوگ کب تک اسی طرح سے دھوکے میں آتے رہیں گے؟ کب تک آپ کے ساتھ یہ دھوکے ہوتے رہیں گے اور آپ لوگ چپ چاپ سہتے رہیں گے؟ آپ لوگوں کے اندر وہ غیرت کیوں نہیں جاگے گی جو ان کے اندر ہے؟ یہ اپنے مفادات کی خاطر سب اکٹھے ہو جاتے ہیں، لیکن ہم لوگ اپنے ذاتی مفاد کے لیے اپنے بھائی سے صلح نہیں کرتے، ہم لوگ اپنے ملک کے مفاد کے لیے رشتہ داریاں ختم کر دیتے ہیں، لیکن ہم لوگ وہ رشتہ داریاں ملک کی مفاد کے لیے اکٹھی نہیں کرتے، جوڑتے نہیں ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ صلح نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کو بڑے بڑے ایونٹس پہ، بڑے بڑے تہواروں پہ راضی نامہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ یہ لوگ جن کے خلاف، جن کی تصویریں، ننگی تصویریں یہاں پر
جن کی تصویریں پھینکی جاتی ہیں، ان کے لختے جگر، ان کے بیٹے ان کو معاف کر دیتے ہیں اپنے مفادات کی خاطر، لیکن ہمیں اگر کسی نے اوئے کہہ کر بلا لیا، کسی نے اگر ہمیں شٹ اپ کہہ دیا، تو ہم اتنی غیرت ہمیں جاگ جاتی ہے کہ ہم اس کے ساتھ کئی کے سال تعلق نہیں بحال کرتے۔ یہ ہماری غیرت ہے۔ اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ ملک میں بحران ہے، ملک میں تباہی ہے، تباہی کی ذمہ دار آپ نہیں، ہم ہیں، ہم خود ہیں، یہ لوگ نہیں ہیں، کیونکہ ہم جب فیصلے کرنے کا ٹائم آتا ہے تو فیصلہ نہیں کرتے۔